بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وضو کے بعد دو رکعت تحیت الوضو پڑھنے کی ترکیب سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا بلال رضی اللہ عنہ سے پوچھا اے بلال رضی اللہ عنہ مجھے کوئی ایسا عمل بتلاؤ جو تم نے حالت اسلام میں کیا ہو اور تمہیں اس پر سب سے زیادہ اجر و ثواب ملنے کی امید ہو کیونکہ میں نے جنت میں اپنے آگے تمہارے جوتیوں کی چاپ سنی ہے تو سیدنا بلال رضی اللہ عنہ نے عرض کیا کہ مجھے اپنے اعمال میں سب سے زیادہ اجر و ثواب کی امید اسی عمل پر ہے کہ میں نے دنیا رات کے کسی بھی لمحے جب بھی وضو کیا تو اس وضو کے لیے حسب توفیق اتنی نماز ضرور پڑھی جو میرے مقدر میں لکھی گئی تھی. حوالہ موجود ہے. سو ویورز, اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اس احادیث پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ویڈیو کو شیئر کریں. جزاک اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.